औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। और आज इंशाल्लाह हमारे लिए अच्छी गुड न्यूज़ ये है कि हमारा चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। कल फिर हम इंशाल्लाह दूसरा चैप्टर स्टार्ट करेंगे और बस एंड के ही अब हमारे ये चैप्टर्स चल रहे हैं। इसके जो बुक ऑफ सलाह है हमारी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम अगस्त के एंड तक, पॉसिबली बाय 20th या 25th अगस्त तक, जो भी हमारी वीकेंड की क्लास बनेगी उस पे हम ये बुक ऑफ सलाह अपनी कंप्लीट कर लेंगे। और इंशाल्लाह उसके बाद फिर हम बुक ऑफ जनाजा जो फ्यूनरल्स है वो स्टार्ट करेंगे। तो लास्ट टाइम हमने 369 तक की अपनी हदीसें की थी। हम वहाँ पर आ जाते हैं और आज हम 37 यहाँ तक हमने की थी। ठीक है, जिसमें बताया गया था कि जो भी जुम्मे के लिए तैयारी करके आता है और उसके बाद वो इमाम का खुतबा भी सुनता है खामोशी के साथ और नमाज भी पढ़ता है, उसके एक जुम्मे से नेक्स्ट जुम्मे तक और 3 एक्स्ट्रा डेज के माइनर सिंस ब्रैकेट में है बेसिकली, लेकिन उसके सिंस का जिक्र है, लेकिन वो मैंने आपको समझा दिया था कि वो माइनर सिंस होते हैं, वो माफ़ कर दिए जाएंगे। आज हम 370 पे करेंगे। आई थिंक आज की क्लास छोटी होगी क्योंकि आगे आप हदीसें देखेंगे हमारे पास टोटल ये 370 को मिला के 378 तक टोटल इस चैप्टर के अंदर हदीस हैं, जो कि 9 हदीसें हैं और छोटी छोटी हदीसें हैं। कुछ में बिल्कुल रूलिंग्स नहीं है, स्ट्रेट बस एक बात बताई गई है। तो लेट्स सी कि हम पॉसिबली, मेरा ख्याल है छोटी सी क्लास ही होगी हमारी। 370 की हदीस जो है वो हमारे पास अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है। ये रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज़ जुम्मे का जिक्र फरमाया कि इसमें एक ऐसी घड़ी है जो बंदा मुस्लिम इस घड़ी में नमाज पढ़ते हुए अल्लाह ताला से किसी चीज़ का सवाल करे तो अल्लाह ताला इसे ज़रूर इनायत फरमाता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से इशारा किया कि वो वक्त बहुत थोड़ा सा है। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है और मुस्लिम की रिवायत जो मुस्लिम के अंदर है वो वक्त खफीफ सा, खफीफ का मतलब वेरी ब्रीफ सा होता है। ठीक है। सो ये ऑब्वियसली हम सबको पता है कि जुम्मे के अंदर एक पूरे जो डे टाइम है, नाइट की बात नहीं हो रही है, यानी बेसिकली जो जुम्मे का दिन है, डे है, वो स्टार्ट हो जाता है थर्सडे की रात में। जब मगरिब होती है तो इस्लामी तौर पे डेट चेंज हो जाती है। सो बेसिकली फ्राइडे जो है वो थर्सडे की रात मगरिब जब होती है तो फ्राइडे स्टार्ट हो जाता है, लेकिन जो इसके मुख्तलिफ वर्च्यूज़ वगैरह बताए जाते हैं वो बेसिकली दिन के हैं। यानी सूरह कहफ भी जो पढ़ने को कहा जाता है, हदीस जो उसके बारे में है वो डे टाइम की है। यानी आप समझें कि जो फ्राइडे की फजर के बाद से लेकर फ्राइडे की जो मगरिब है, यानी असर से के बाद मगरिब से पहले पहले तक आपने सूरह कहफ पढ़नी होती है। तो सिमिलरली ये जो टाइम है ये एक दुआ की एक्सेप्टेंस का टाइम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बड़ा ब्रीफ टाइम है। और हाथ से इशारा करके उन्होंने, बारीकी जैसे हम छोटी चीज़ का इशारा करते हैं उस तरह से इशारा करके उन्होंने समझाया कि ये ब्रीफ टाइम है। सो बेसिकली ये हदीस, अब क्योंकि हम जो उसके रूलिंग्स थी जमात की और खुतबे वगैरह की वो हम सारी पढ़ाए हैं, अब हम आ गए हैं कि जुम्मे के दिन की जो एक्स्ट्रा आप समझे फजीलतें या उसके अंदर अल्लाह ताला ने जो एक्स्ट्रा वर्च्यूज़ रखे हैं वो क्या हैं। सो लिहाजा ये जो है एक बड़ा इंपॉर्टेंट वर्च्यू है जो कि जुम्मे के दिन के अंदर अल्लाह ताला ने रखा है कि उसमें एक घड़ी ऐसी है जिसमें जो शख्स भी, जो मोमिन कोई भी चीज़, यानी मुसलमान जो है वो दुआ अल्लाह ताला से मांगेगा और दुआ जायज़ होनी चाहिए। ऑब्वियसली ये किसी के मरने की या किसी से ताल्लुक़ टूटने की या किसी और शख्स के नुकसान की दुआ नहीं होनी चाहिए। जो भी जायज़ दुआ अल्लाह ताला से मांगेगा अल्लाह ताला इंशाल्लाह उसको कबूल करेगा। सो ये जो इम्पोर्टेंट इसके अंदर बात बताई है उसकी हम थोड़ी सी रूलिंग्स हैं। बहुत ज़्यादा आगे की हमें चैप्टर जो हदीसें हैं उसमें रूलिंग्स नहीं मिलेंगी, लेकिन इसके अंदर पहली चीज़ तो ये कि कंसील्ड शॉर्ट टाइम है। कंसील्ड शॉर्ट टाइम से मुराद ये कि अल्लाह ताला ने हमें उसकी, बेसिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के हुक्म से ही हमें चीज़ें फॉरवर्ड करते थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उसका स्पेसिफिक टाइम नहीं बताया। अब उसका स्पेसिफिक टाइम क्यों नहीं बताया, इसको कंसील क्यों रखा है, इसकी लॉजिक स्कॉलर्स कहते हैं कि बिल्कुल वैसी है जैसे शब कदर को, यानी लैलतुल कदर जो है उसको अल्लाह ताला ने छुपा के रखा। और उसकी रीज़न ये है कि अगर हमें वो स्पेसिफिक टाइम लेट्स अज्यूम के बता दिया जाता कि असर की नमाज से लेकर आगे 10 मिनट तक का टाइम है, तो हम क्या करते हैं कि असर की जमात जब भी खड़ी होगी तो 10 मिनट तक दुआ करते हैं नमाज के बाद, और उसके बाद हम राइट लेफ्ट आराम से अपने अपने कामों में बिजी रहते हैं। सुबह के टाइम भी हमें कोई याद ना आती दुआ करने की। बिल्कुल ऐसे ही जैसे लैलतुल कदर को लास्ट 10 डेज में हम जो 10 नाइट्स हैं उसमें तलाश करते हैं, और उसकी वजह से हम क्या करते हैं कि कॉन्स्टेंटली लास्ट 10 नाइट्स में हम इबादत का काम जारी रखते हैं, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि कौन से टाइम पे शब कदर है। सिमिलरली ये जो फ्राइडे की एक कबूलियत की जो घड़ी है उसको छुपाने की एक रीज़न यही थी कि
अगर आपको स्पेसिफिकली बता दी जाए तो फिर आप सिर्फ उस टाइम पे इबादत या दुआ मांगेंगे, इबादत नहीं बल्कि दुआ मांगेंगे। लेकिन अगर आपको नहीं बताया गया तो फिर उस घड़ी को तलाश करने के लिए आप पूरे दिन में जहां जहां आपको मौका मिलेगा, अपनी जो भी आपके, जैसे कोई अगर बिजनेसमैन है और कोई स्टूडेंट है, वो पढ़ रहा है अपने काम के साथ साथ, लेकिन जैसे ही उसको ध्यान आएगा तो वो कोशिश करेगा कि वो अल्लाह ताला से दुआ मांगे। और दुआ जो है वो इटसेल्फ हमें पता है कि एक फॉर्म ऑफ इबादत है। तो बेसिकली इस घड़ी को ना बताने की रीज़न एक ये भी है कि अल्लाह ताला चाहता है वो हमारे लिए, जैसे आप देखें मुख्तलिफ वज़ाइफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे छोटे बताते हैं कि 100 दफ़ा ये पढ़ोगे तो माइनर सिंस माफ़ हो जाएंगे, इस चीज़ को इतनी दफ़ा 100 दफ़ा पढ़ोगे, 10 दफ़ा पढ़ोगे तो 10 गुलामों को आज़ाद करने का सवाब मिलेगा। तो अल्लाह ताला ये चाहता है कि हमारे लिए बेहतरीन रिवॉर्ड्स हम यानी छोटी छोटी जो हमारी एक्टिविटीज़ हैं, हैबिट्स हैं, उनके थ्रू हमें सवाब मिले, और वो सवाब हम मुख्तलिफ आप समझें कि अपने नामा अमाल में इकट्ठा करें। सो लिहाजा जो दुआ है वो इट सेल्फ इबादत है, और जब हम दुआ मांगते हैं तो हमें उस दुआ को मांगने का भी रिवॉर्ड मिलता है। लिहाजा अगर कोई शख्स फ्राइडे के दिन पूरा टाइम कोशिश करता है कि जब भी उसको मौका मिले वो अल्लाह ताला से दुआ मांगे, तो वो ना सिर्फ वो मोमेंट पालेगा, यानी वो जो एक मोमेंट है जिसमें दुआ कबूलियत कबूलियत की होगी इंशाल्लाह वो भी उसको मिल जाएगी, प्लस ये कि जो बाकी टाइम में वो दुआ करेगा उसका उसको रिवॉर्ड भी है। ठीक है। फोर्थ पॉइंट इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि इस टाइम को लेके दो डिफरेंस, मतलब बेसिकली डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, और मल्टीपल तकरीबन 40 के करीब डिफरेंट इसमें नरेशंस हैं जो मौजूद हैं। लेकिन स्कॉलर्स की, मतलब आप समझेंगे जो इसके बारे में राय है वो मौजूद है, लेकिन दो मोस्ट डोमिनेंट जो है वो मैं आपको यहाँ बता रही हूँ। एक राय ये है स्कॉलर्स की कि वो कहते हैं कि ये, और आगे हदीस भी आएगी तो आप उसको भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, कि एक राय ये है कि जो टाइम जब इमाम साहब दाखिल होते हैं मस्जिद में, और वहां पर फिर वो, ऑब्वियसली हमने बात की थी कि जब वो दाखिल होते हैं तो फिर अजान होती है और फिर खुतबा स्टार्ट होता है, और फिर खुतबे, दो खुतबे हैं, और उसके बाद फिर अकामत होती है, और अकामत के बाद जमात होती है। तो ये जो इमाम साहब एंटर होके और उसके बाद सलाम दुआ जो भी उन्होंने की, और वो टाइम से लेकर टिल जो जुम्मे की नमाज है, दो फर्ज, वो खत्म होने तक का जो टाइम है, ये वो टाइम है जिसके अंदर कहीं पर वो कबूलियत की घड़ी मौजूद है। ठीक है। क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पर जब आप उर्दू का तर्जुमा देखें तो उन्होंने कहा कि जो ऐसी घड़ी है जो बंदा मोमिन इस घड़ी में नमाज पढ़ते हुए अल्लाह ताला से किसी चीज का। सो पहली चीज तो ये कि एक ऑप्शन या ओपिनियन ये है कि जुम्मे की नमाज स्टार्ट होने से पहले जब खुतबा वगैरह का सारा टाइम है वो इस टाइम में इंक्लूडेड है, यहाँ पर कहीं कोई छोटी सी घड़ी है जो कि कबूलियत की है। और इसीलिए फिर हमने ये बात भी नोट की कि खुतबे के अंदर भी इमाम दुआ कर सकता है, और वो हम आगे जब हदीसों में जाएंगे, जो हमारी रिमेनिंग हदीस हैं उसके अंदर भी ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मेंशन है। दूसरा टाइम जो है वो स्कॉलर्स कहते हैं कि मगरिब से पहले, यानी असर और मगरिब के बीच का जो टाइम है उसमें कहीं पर वो छोटा सा एक टाइम है। इन दोनों की दलीलें हमारे पास आगे हदीस में मौजूद हैं, वो हम आगे इंशाल्लाह पढ़ते हैं। लेकिन असर और मगरिब के बीच में, यानी जुम्मे के दिन असर और मगरिब के बीच में एक छोटा सा टाइम है जो कबूलियत का वक्त है। और कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि जो यहाँ पर नमाज के लिए खड़े होने की बात की गई है, जो बार बार आप तर्जुमे में आपको बता रही हूँ कि अल्लाह ताला ने कहा कि इस घड़ी में नमाज पढ़ते हुए अल्लाह ताला से किसी चीज़ का सवाल करें। तो अब बात ये है कि असर की नमाज पढ़ते हुए या मगरिब की नमाज पढ़ते हुए। तो स्कॉलर्स इसमें ये कहते हैं कि जब कोई शख्स मगरिब की नमाज, यानी फॉर एग्जांपल किसी भी नमाज के इंतजार में, अगर असर का टाइम होने वाला है या जोहर का टाइम होने वाला है, और वो उसके इंतजार में बैठता है कि अजान होने वाली है तो मैंने नमाज पढ़नी है, उसके इंतजार में बैठता है, तो गोया वो ऐसे ही है जैसे वो नमाज की हालत में, यानी उसको रिवॉर्ड मिलता है। अगर कोई शख्स नमाज के इंतजार में बैठा है कि अब अजान होगी और मैंने नमाज पढ़नी है, वक्त होने वाला है, तो वो जो इंतजार की हालत में बैठा होता है उसको इबादत का ही सवाब उसमें मिलता है। तो कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि क्योंकि इसमें खड़े होकर नमाज पढ़ते वक्त दुआ करने की बात कही गई है, तो ये जो सेकंड ओपिनियन जो कह रहे हैं बिटवीन असर एंड मगरिब वाले, वो ये कहते हैं कि ये मगरिब की नमाज से पहले जो आप तैयारी करते हैं कि अब अजान होने वाली है और अब मैंने नमाज, जैसी अजान होगी इकामत होगी, या घर पे अगर खवातीन है तो वो कहती हैं अजान होने वाली है तो हम नमाज पढ़ने के लिए रेडी हो गए हैं, उस टाइम पे, यानी जस्ट बिफोर मगरिब, जो फ्यू कुछ आखिर के 8-10 मिनट या 15 मिनट होते हैं, वो टाइम वो कहते हैं कि जस्ट बिफोर मगरिब वो शॉर्ट टाइम है। ठीक है। सो ये दो ओपिनियंस हैं हमारे पास इस टाइम को लेके। और स्टैंडिंग अप वाइल प्रेयरिंग, प्रेयर का जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया वो यही है कि मगरिब की नमाज से पहले जैसे तैयारी करके आप वजू करके और मुसल्ले पे आके खड़े हो जाते हैं इंतजार में कि अच्छा अब अजान होगी तो बस अजान होगी, अजान का जवाब दे के और मैं नमाज पढ़ना शुरू कर दूंगी। सो लिहाजा ये वो टाइम भी हो सकता है कि मगरिब की नमाज से पहले, अजान से पहले पहले वो एक कबूलियत का मोमेंट है।
दूसरी चीज ये कि कुछ स्कॉलर्स जो ये असर और मगरिब वाली जो बात करते हैं कि असर और मगरिब के बीच का कोई वक्त है, वो ये कहते हैं, एक तो ये ओपिनियन ये हो गया ना कि इसकी जो लॉजिक है, ये आप समझें कि जो हदीस के वर्ड्स को इंटरप्रेट करने वाली बात है कि शायद ये मगरिब की नमाज के लिए खड़े हुए हैं और उस वक्त दुआ मांग रहे हैं, तो क्योंकि जो नमाज के लिए खड़ा है इंतजार में, वो ऐसे ही है जैसे वो नमाज पढ़ रहा है, यानी उसको रिवॉर्ड नमाज का इबादत का ही मिल रहा है। और दूसरे जो इसमें लॉजिक वो देते हैं, या आप समझें कि उसके अंदर जस्टिफाई या इंटरप्रिटेशन देते हैं इस हदीस की, वो ये देते हैं कि यहाँ पर जो हदीस के अंदर कहा गया है कि वो नमाज पढ़ते हुए अल्लाह ताला से किसी चीज़ का सवाल करेगा तो वो कबूल की जाएगी, तो सला जो है वो ओरिजिनली अपनी लिंग्विस्टिक मीनिंग में इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर, जिसका मतलब है दुआ। कि नहीं, सलाह जो है वो अगर आप उसको डिक्शनरी में मतलब देखेंगे तो जो उसका लघवी मानी होता है, लफ्जी मानी या लघवी मानी जो लुगत के अंदर है, तो लघवी मानी उसका दुआ है। और जो उसका शरिया में मतलब है वो नमाज है जो हम पढ़ते हैं, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीका सिखाया है। सो कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि यहाँ पर इस हदीस के अंदर जो नमाज पढ़ने का जो, क्योंकि वो नमाज पढ़ना तो उर्दू में हमने इंटरप्रिटेशन की है ना उसकी, लेकिन जो अरबी का वर्ड है वो सलाह अपने ओरिजिनल लुगत के मानी में इस्तेमाल हुआ है और दुआ के मानी में इस्तेमाल हुआ है। ठीक है। सो अब इसके अंदर आगे वाली हदीस जो आएगी उसमें हम देखते हैं कि क्या कौन सा टाइम हमने ऑप्ट करना है दुआ के लिए। और वैसे भी मैंने आपको पहले भी ये दुआ से रिलेटेड चीज़ पढ़ाई हुई है कि दुआ की कबूलियत के और भी बहुत सारे टाइम है, जैसे नमाज और इकामत के बीच में होता है, फिर सजदे की हालत में दुआ बड़ी कबूल होती है, फिर इसके अलावा सलाम से पहले जो आप दुरूद शरीफ के बाद जो हम टाइम होता है दुरूद शरीफ से लेकर और सलाम से पहले नमाज में, वो कबूलियत का टाइम है, बारिश के टाइम है, फिर सफ़र में दुआ कबूल की जाती है। तो इस तरह के मल्टीपल टाइम्स हैं जिसके अंदर दुआ की, रोज़ा जब खुलने का टाइम आता है तो उस टाइम पे दुआ कबूल होती है। सो लिहाजा ये मल्टीपल टाइम्स हैं, और उसमें से एक टाइम ये जुम्मे की घड़ी भी है जो कि हर जुम्मे को आती है। हदीस नंबर 371 पे हम आ जाते हैं। 371 नंबर हदीस हमारे पास है अबू यह है अबू बुर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हो से। ये अपने वालिद से बयान करते हैं, आ, हाँ जी, बयान, ये बयान किया कि इनके वालिद ने फरमाया कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना है कि वो घड़ी, अब ये वो वाली हदीसें आगे दोनों जो दोनों ओपिनियंस को सपोर्ट कर रही हैं। ठीक है। तो एक जो हदीस है वो क्या फरमा रहे हैं कि वो घड़ी इमाम के मिंबर पे बैठने के वक्त से लेकर अख्तिताम जमात तक के दौरान में है। ये मुस्लिम की हदीस है, और दारकुतनी ने तो इसको तरजीह दी है कि ये अबू बर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हु का कॉल है। और अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हो से इब्ने माजा ने और जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हो से अबू दाऊद और निसाई ने रवायत नकल की है कि वो घड़ी नमाज असर से गुरूब आफ्ताब तक के दरमियानी हिस्से में है। इसमें मुख्तलिफ उलमा के 40 अकवाल हैं। ये अब जो ये राइटिंग है ना, इसमें मुख्तलिफ उलमा वाला जो मैं पढ़ के बता रही हूँ, ये हाफिज इब्ने हजर जो हैं ये वो लिख रहे हैं, ये उनकी राइटिंग है कि इसमें मुख्तलिफ उलमा के 40 अकवाल हैं, मैंने इन सबको फतहुल बारी शरह बुखारी में लिख दिया है। ये हाफिज इब्ने हजर के वर्ड्स हैं। ठीक है। सो हाफिज इब्ने हजर कह रहे हैं कि इस चीज को लेकर, यानी जो ये एक कबूलियत की जो घड़ी है, इसको तकरीबन लेके उलमा के स्कॉलर्स के 40 डिफरेंट इसके बारे में राय हैं। और वो राय वो कह रहे हैं कि जो फतहुल बारी है वो सबसे बेहतरीन शरह है। शरह कहते हैं एक्सप्लेनेशन को। सही बुखारी की, जो सही बुखारी की जैसे अब बुलूगुल मराम है, ये मैं आपको जो पढ़ा रही हूँ, ये इसकी शरह हम पढ़ रहे हैं, यानी हम उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि बुलूगुल मराम की जो हदीसें हैं उनको एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो इसी तरह जो सही बुखारी है पूरी, जितने मल्टीपल वॉल्यूम्स के अंदर, उसकी जो बेहतरीन बेस्ट शरह लिखी है वो हाफिज इब्ने हजर, यानी जो इसी ऑथर के इस बुलूगुल मराम के कंपाइलर हैं, उन्होंने ही फतहुल बारी लिखी है। और वो ये कह रहे हैं कि ये जो 40 अकवाल हैं डिफरेंट उलमा के, वो मैंने अपनी किताब फतहुल बारी के अंदर मेंशन कर दिए हैं। ठीक है। सो अब इसके अंदर हमने वही बात की कि जो दोनों हमने पॉइंट्स बात किए थे पिछली वाली स्लाइड के अंदर, उसके दोनों एविडेंसेस यहाँ पर बात हो रही है कि एक के मेंबर पे बैठने से लेकर, यानी मेंबर पे आने से लेके और जमात के ख़त्म होने तक है जुम्मे की, और दूसरा टाइम जो है वो असर और मगरिब के बीच में है। सो अब करना क्या है कि करना, क्योंकि ऑब्वियसली इसके अंदर हम ये नहीं कह सकते, इल्मुल गैब की बात है, ये अल्लाह ताला बेहतर जानता है। इसमें कुछ ओपिनियन उलमा का ये है कि ये फ्लक्चुएट करता है। फ्लक्चुएट से मुराद, ये फ्लक्चुएट कहेंगे या मूव कह लें आप इसको, जैसे हम शब कदर की बात करते हैं कि शब कदर जो है वो हर साल 27वीं 29वीं या 23वीं या 25वीं पे फिक्स नहीं है। ठीक है, फिक्स नहीं है। लेकिन ये कि
اس میں جیسے وہ موو کرتی ہے کہ کسی سال وہ مے بی 21ویں پہ ہوتی ہو، ہمیں تو نہیں پتہ چلتا، کسی سال وہ 25ویں پہ ہو جاتی ہوگی، کسی سال وہ 23ویں پہ، تو کوئی فکس ڈے یا فکس نائٹ نہیں ہے شب قدر کی. اسی طرح اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ یہ جو قبولیت کا وقت ہے اس کا بھی کوئی فکس ٹائم نہیں ہے، یہ پاسبلی موو کرتا ہے. اور کچھ اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ یہ جو دونوں حدیثوں کے اندر ٹائم مینشن ہے یہ اس کے بیچ میں موو کرتا ہے، یعنی کبھی وہ والا ٹائم کبھی وہ والا ٹائم. ٹھیک ہے، تو ایک تو یہ ہے اوپینین ان کو کمبائن کرنے کی، یعنی دونوں حدیثوں کو اگر ہم کمبائن کرنا چاہیں اور دونوں سے فائدہ اٹھانا چاہیں تو ایک اوپینین یہ ہے کہ وہ موو کرتا ہے. دوسرا اوپینین یہ ہے کہ وہ انہی میں سے کسی ایک ٹائم کے اندر موو کرتا ہے، یعنی عصر اور مغرب کے بیچ میں ہی ہے لیکن کبھی وہ عصر کے قریب چلا جاتا ہے کبھی وہ مغرب کے قریب ہوتا ہے. یا اگر اوپر والا اوپینین دیکھیں تو وہ اس میں کبھی جماعت کے دوران وہ ٹائم ہے جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ سجدے کے دوران، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قریب ہوتا ہے اپنے سلیو کے سب سے زیادہ، یا سلیو آپ کہہ لیں کہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے کیونکہ کمپلیٹ سبمیشن ہوتی ہے سجدے کے بیچ میں. تو جو جمعے کی نماز کے سجدے ہوتے ہیں اس کے اندر دعا پاسبلی قبول ہو سکتی ہے. سو اس طرح کے ملٹیپل اس کے اندر ہمیں اوپینین ملتے ہیں، لیکن بیسٹ یہ ہے کہ کیونکہ obvious سی باتیں دیکھیں ہمیں پتہ نہیں ہے کہ یہ قبولیت کی گھڑی کون سی ہے اور یہ صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو لہٰذا اس میں بیسٹ یہ ہے کہ ہم ان دونوں حدیثوں کے پوائنٹ آف ویوز کو کمبائن کریں. اور اگر تو جمعہ پڑھ رہے ہیں ٹھیک ہے، کیونکہ گھر پہ تو جمعہ ہوتا نہیں ہے، گھر پہ تو ہم ظہر پڑھتے ہیں، تو ظہر کی نماز میں obviously سجدے میں دعا مانگیں، سلام سے پہلے دعا مانگیں. اور اسی طرح جو قبولیت کا ٹائم ہے اس میں نماز اور جو سوری اذان اور اقامت کے بیچ کا جو ٹائم ہے وہ بھی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب مسجد میں تو ہمیں اذان اور اقامت پراپرلی پتہ چلتی ہے، لیکن گھر کے اندر آٹومیٹکلی کچھ لوگ خواتین اقامت پڑھتی ہیں کچھ نہیں پڑھتے. تو آپ کے لیے یا میرے لیے اگر ہم گھر پہ نماز پڑھ رہے ہیں تو ہمارے لیے قبولیت کا ٹائم اذان اور جب ہم کھڑے ہوں گے، یعنی دیکھیں جب ہم مصلی پہ جا کے کھڑے ہوتے ہیں ہماری اقامت تو وہی ہوتی ہے نا، ہم تو نماز تبھی قائم کرنے لگتے ہیں جب ہم مصلی پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اللہ اکبر کہتے ہیں تو ہماری نماز شروع ہو جاتی ہے. سو لہٰذا ٹائم جو قبولیت کا عورتوں کے لیے گھر کے اندر ہے، کیونکہ obviously ہم مسجد میں نہیں پڑھتے، تو اس حساب سے ہمارے لیے جو قبولیت ہے وہ اذان اور جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں اس کے بیچ کا وقت ہے. یعنی اذان ہوئی، اذان کے بعد ہم نے جو دعا پڑھی ہے اذان کے بعد پڑھنے کی وہ پڑھی، اور اس کے بعد بھی ہم دعا مانگ سکتے ہیں، وہ بھی ایک قبولیت کا ٹائم ہے. یا اگر آپ نماز کے لیے جب کھڑے ہو رہے ہیں مصلی پہ تو آپ اس سے پہلے بھی دعا مانگ سکتے ہیں، کیونکہ ہماری اقامت اور اذان کے بیچ میں ٹائم وہی ہے. اسی طرح سجدے میں اور سلام سے پہلے یعنی درود شریف جو ہے اس سیلوٹیشن اپون پروفٹ پیس بی اپون ہم کے بعد ہم دعا مانگ سکتے ہیں. تو ایک کام تو یہ کریں کہ جمعے کے دن جو اگر جمعہ پڑھ رہے ہیں تو بیسٹ ہو جائے گا، مسجد میں جا رہی ہیں، لیکن کیونکہ ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ عورت کی نماز گھر کے اندر زیادہ بہترین ہے ایز کمپیئر ٹو باہر. سو عورت کو ریوارڈ گھر میں پڑھنے کا زیادہ ملتا ہے، تو گھر میں ہم ظہر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ظہر کے اندر پھر آپ یہ والا کام کر سکتے ہیں جمعے کے دن. اور اللہ تعالیٰ سے یہ امید رکھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ ٹائم وہ والا ہے جب امام ممبر پہ بیٹھ کے، اور یہ والا ٹائم اگر آتا ہے تو ایٹ لیسٹ ہم ممبر پہ تو ادھر مسجد نہیں جا رہے، ہمیں گھر پہ اس کا ثواب ملتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ دیکھیں جو قبولیت ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. ثواب تو ایک الگ چیز ہے لیکن قبولیت تو اللہ تعالیٰ نے کرنی ہے، اور اگر وہ ٹائم ہے قبولیت کا تو پھر جو گھر پہ بیٹھا ہوا ہے وہ بھی اس قبولیت کے ٹائم کو یوٹیلائز کر سکتا ہے. اسی طرح عصر اور مغرب کے بیچ میں بھی کوشش کریں کہ وہ ٹائم اگر پاسبلی آپ کر سکتے ہیں تو کوئی اپنی جو بھی درود شریف وغیرہ پڑھ لیں یا سورہ کہف اس ٹائم پہ پڑھ لیں، اور ساتھ میں پھر اس کے بعد دعا کر لیں. تو بیسٹ یہ ہے کہ ہم ان دونوں اوپینینس کو کمبائن کر لیں تاکہ ہم اگر اویل کر سکیں تو بیسٹ ہو جائے گا کہ ہم وہ جو گھڑی ہے جس کے اندر قبولیت کا وقت ہے وہ ہمیں نصیب ہو جائے. ٹھیک ہے، 372 نمبر حدیث ہمارے پاس آتی ہے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ روایت کرتے ہیں کہ سنت طریقہ یہ جاری رہا ہے کہ 40 یا اس سے کچھ اوپر کی تعداد پر جمعہ ہے. اسے دارقطنی نے ضعیف اور کمزور سند سے روایت کیا ہے. اچھا، اب جیسے کہ ہم نے کہا کہ ہم آہستہ آہستہ کیونکہ اینڈ آف جو ہمارا چیپٹر ہے اس کی طرف جا رہے ہیں، تو اب یہ ڈفرینٹ ویریس احادیث اس میں کچھ ضعیف بھی ہیں، کچھ ضعیف ہیں لیکن ان کی رولنگ ٹھیک ہے. تو وہ ہمیں حافظ ابن حجر نے اس لیے بتائی ہیں کہ کچھ جو ضعیف ہیں ان کی وہ ضعیف اس لیے پیش کی گئی ہیں تاکہ اس سے ریلیٹڈ ہمیں ایک جو بحث ہے وہ ہم کر لیں، اور بحث کر کے جو اس کا ایک نتیجہ ہے وہ اسٹوڈنٹس تک پہنچ جائے. سو یہ ایک حدیث جو ہے یہ ضعیف حدیث ہے، اور اس کے بارے میں ہم پہلے بھی ڈسکشن کر چکے ہیں کہ جمعہ جو ہے وہ منیمم 3 لوگوں کے ساتھ ہو سکتا ہے. یہ حنفی ابو حنیفہ جو ہیں، امام ابو حنیفہ، ان کی رائے ہے
اور یہ سب سے آپ سمجھیں کہ مختلف اس میں جو علماء ہیں ان کی رائے ہے. کچھ کہتے ہیں 12 ہونے چاہیے, کچھ کہتے ہیں کہ 40 ہونے چاہیے, کچھ 70 بھی کہتے ہیں جماعت کے لیے. لیکن جو امام ابو حنیفہ ہیں ان کی رائے اس کے اندر سب سے بہتر ہے. آلدو کہ ہمارے پاس کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی آپ سمجھیں کہ ایگزیکٹ نمبر نہیں دیا کہ جمعے میں اتنے لوگ ہونے چاہیے, لیکن جماعت کے اندر ابو حنیفہ جو ہے رحیم اللہ, ان کی کال یہ ہے کہ جماعت ایٹ لیسٹ 3 بندے ہوں جس میں سے ایک امام ہو اور 2 فالوورز ہوں, اور اسی کو پھر ہم فالو کرتے ہیں یہاں پر بھی. کیونکہ اگر ہم یہ سوچیں کہ 40 کا نمبر اس حدیث میں منشن کیا گیا ہے کہ اگر 40 کی ضرورت ہے جمعہ کرنے کے لیے, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر کوئی چھوٹا قصبہ ہے جہاں پر 20 یا 25 لوگ رہتے ہیں یا 35 لوگ رہتے ہیں, کیونکہ 40 ایگزیکٹ ایک فگر ہے نا, تو اگر وہاں 39 لوگ رہتے ہیں تو کیا مطلب وہاں کے جو مرد ہیں 39 لوگ جو ہیں وہاں پر رہتے ہیں, وہ جمعہ نہیں پڑھیں گے؟ کیا وہ ظہر کی نماز پڑھیں گے جسٹ بیکاز کہ اس حدیث کے اندر 40 کا نمبر آ گیا؟ سو یہ ایک تو ضعیف ہے پہلی چیز یہ, اسی لیے ہم اسے رولنگ نہیں لیں گے. کچھ لوگوں نے, کچھ اسکالرز نے 12 بھی کہا ہے, لیکن اس میں جو بہترین اور راجع کال ہے وہ یہی ہے جو ابو حنیفہ رحیم اللہ کا ہے کہ 3 لوگ, اگر 3 لیٹس اسیوم کہ کوئی 3 لوگ ہیں کسی جگہ پہ, وہ رہتے ہیں جنگل میں, اب فار ایگزامپل کوئی بیچارہ کسی کا جہاز گر گیا, وہ وہیں پر سیٹل ہو گئے ہیں اور 3 لوگ ہیں, تو وہ پھر یہ نہیں ہوگا کہ وہ جمعہ پڑھنا چھوڑ دیں گے. وہ 3 لوگوں میں سے ایک امام بنے گا اور 2 فالوورز بنیں گے, اور 3 لوگوں کا منیمم 3 لوگوں کا جو ہے وہ جماعت بھی ہو سکتی ہے اور 3 لوگوں کا جمعہ بھی ہو سکتا ہے. سو 40 کا جو فگر ہے وہ کیونکہ لوگوں کو مشکل میں ڈال دے گا, کیونکہ اگر اگین اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سویلائزیشن یا سٹیز ڈیولپ ہو گئے ہیں اور بڑی ہمیں اکٹھی گیدرنگ لوگوں کی ملتی ہے, ورنہ پرانے زمانے میں چھوٹے چھوٹے قصبے ہوتے تھے اور بڑے شہر کی بھی پاپولیشن اتنی کوئی زیادہ نہیں ہوتی تھی, باقاعدہ وہ قلعے سے بنے ہوتے تھے, دیواریں ہوتی تھی شہر کی, اور اس کے اندر پاپولیشن اس شہر کی رہتی تھی. تو جو چھوٹے قصبے ہوتے تھے وہاں پر بہت زیادہ لوگ نہیں ہوتے تھے, کبھی کبھی دور دور گھر ہوتے تھے. ایون ابھی بھی اگر ہم ناردرن ایریاز میں جائیں تو جو سٹیز ہیں وہ تو اپنی جگہ ہیں, لیکن اگر آپ رینڈملی روڈ پہ ٹریول کریں تو آپ دیکھیں گے دور دور گھر ہوتے ہیں کہیں کہیں. سو کیا ایسے لوگ جمعہ نہیں پڑھیں گے؟ obviously بات ہے, جمعہ تو ان مردوں پہ فرض ہے. سو لہٰذا یہ کہ 40 کا نمبر اس کے اندر صحیح نہیں ہے. منیمم 3 لوگ اگر آپ کے ریزیڈنٹس ہیں کسی چھوٹے قصبے میں, کہیں اسی طرح پہاڑوں میں اگر کوئی رہتا ہے, تو وہ 3 لوگ اگر موجود ہیں اور کہیں پر قریب میں ان کے کوئی بڑا اجتماع نہیں ہوتا جمعے کا, تو وہ 3 لوگ بھی جمعے کی نماز ادا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کو اس کے اوپر بیسیکلی ڈسکشن کر کے اور یہ فائنل پوائنٹ پیش کرنے کے لیے یہ حدیث یہاں پر دی گئی ہے کہ 40 لوگوں والی. ایک تو کہیں آپ حدیث پڑھیں تو آپ کو پتا ہو کہ یہ ضعیف حدیث ہے, اس سے رولنگ نہیں نکلتی, اور دوسرا یہ کہ اس کے مقابلے میں جو صحیح رولنگ ہے وہ اسٹوڈنٹ کو بتانی ضروری ہے, اس لیے حافظ ابن حجر نے اس حدیث کو یہاں مینشن کیا ہے. حدیث نمبر 373 ہمارے پاس ہے, یہ ہے جی سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ مومن مردوں اور عورتوں کے لیے بخشش کی دعا فرمایا کرتے تھے. اسے بزار نے کمزور سند سے روایت کیا ہے. ٹھیک ہے, سو اگین یہ بھی ضعیف حدیث ہے. اس سے ہمیں بیسیکلی پرمیسیبلٹی ملتی ہے, obligation نہیں ہے لیکن پرمیسیبلٹی ہے. پراپر رولنگ نہیں نکالیں گے, لیکن جیسے کہ ہم نے پیچھے بھی پڑھا کہ یا ہم آگے بھی پڑھیں گے کہ قرآن کی ریسائٹیشن بھی کرتے ہیں جو خطیب ہوتا ہے یا امام جو خطبہ دے رہے ہوتے ہیں. سو لہٰذا پرمیسیبل ہے کہ امام دعا کر سکتا ہے, یعنی کوئی اگر وہ ٹاپک کسی بارے میں سمجھا رہا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے ساتھ میں دعا بھی کر سکتے ہیں خطبے کے دوران, جمعے کا جو خطبہ ہے سم ٹائمس. لیکن ایک تو اس کی فائدہ یہ ہے کہ لوگ بھی وہاں موجود ہیں, اور ایک اگین قبولیت کا وقت بھی ہو سکتا ہے, تو وہ دعا کر سکتا ہے. لیکن اس کو ہیبٹ نہیں بنانا, یعنی ہر دفعہ جمعے کے خطبے میں ہیبٹ نہیں بنانا, بٹ آن اینڈ آف اگر وہ کوئی کسی ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں, فتنے کے بارے میں کوئی بات کر رہے ہیں یا ملک کے حالات خراب ہیں, تو اس ٹائم پہ ڈیورنگ خطبہ وہ دعا بھی کر سکتے ہیں. اور کیونکہ اتنے سارے لوگ جو فالوورز موجود ہوں گے سب آمین کہیں گے, ساتھ قبولیت کا ٹائم بھی ہو سکتا ہے. سو لہٰذا پرمیسیبل ہے, لیکن کوئی اس کو آپ سمجھیں کہ obligatory نہیں سمجھنا چاہیے, یا اس کو ایک ہیبٹ نہیں بنانا چاہیے. ٹھیک ہے, اچھا اس کے بعد ہمارے پاس اس حدیث میں اور کوئی ایکسٹرا چیز نہیں ہے. 374 نمبر حدیث ہے, آگے پھر چھوٹی چھوٹی حدیثیں ہی ہیں. ہمارے پاس 374 نمبر حدیث ہے جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی چند آیات خطبہ جمعہ میں تلاوت فرما کر لوگوں کو نصیحت فرماتے تھے. ابو داؤد میں یہ سے یہ روایت ہے, اور اس کی اصل مسلم میں ہے. ٹھیک ہو گیا. اب یہ خطبے کے اندر جو تھوڑی بہت ہم نے ڈفرینٹ پورشنز پڑھے تھے, اور ہم نے پہلے بھی ایک حدیث پڑھی تھی آپ کو یاد ہوگا, جس میں ایک صحابیہ جو ہیں انہوں نے سورہ کاف جو تھی وہ پوری یاد کی تھی
डिफरेंट डिफरेंट जो पोर्शन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे खुतबे के अंदर, उससे। तो यहाँ पर हमें जो नेसेसरी पार्ट्स ऑफ खुतबा हैं उसके अंदर ये हदीस बेसिकली है, बता रही है कि जो डिफरेंट टॉपिक्स हैं खुतबे को सिलेक्ट, जो हमने पहले ही बात की थी कि इमाम को चाहिए कि वो अपना खुतबा तैयार किया करे, जस्ट रैंडमली आके और आज मैं इस बारे में खुतबा दूंगा, ये वाली सिचुएशन इज़ नॉट गुड। बिकॉज जनरली उस खुतबे की जो आप समझें कि एक अफादियत है और उसको यूज़ जो किया जा सकता है, क्योंकि इतने मैसिव लोग जुम्मा जो अटेंड करने आते हैं वो नॉर्मली शायद जो लोग मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ने जाते वो जुम्मा पढ़ने जाते हैं। तो जब आपके सामने क्राउड और प्लेटफॉर्म अवेलेबल है तो उस क्राउड को अच्छे से मोटिवेट करना और उस प्लेटफॉर्म को जस्टिस के साथ यूटिलाइज करना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो लिहाजा जो खुतबा है उसके टॉपिक्स पहले से सोच लेने चाहिए इमाम साहब को, और उनको तैयार भी करने चाहिए उसके बारे में। छोटी बट पावरफुल स्पीच उनके माइंड में होनी चाहिए जिसके अंदर लोगों को पैशनेट वो करें, उनके अंदर ईमान की ताकत को उजागर किया जाए। और उस टॉपिक के बारे में रिलेटेड फिर वो कुरानी जो आयात हैं वो उसके अंदर रिसाइट करके उसके तर्जुमा जो भी है वो लोगों को बताएं, क्योंकि ऑब्वियसली पाकिस्तान इंडिया में लोगों को इतनी अरबी नहीं आती। सो तर्जुमा के साथ फिर वो टॉपिक को कनेक्ट करें और अल्लाह ताला के अहकामात को लोगों को मोटिवेट करने के लिए और उस जो अपनी खुतबा है उसका हिस्सा, यानी आप समझें उसको इंटीग्रेट करें। यानी बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हमें सिर्फ आयत बता दी जाती है और बहुत जो एक आम बंदा है उसको आयत की तफसीर या उसको समझ नहीं होती कि ये आयत कहाँ कहाँ फिट आएगी। सो लिहाजा जो इमाम है वो आयतें यूटिलाइज करें लोगों को एजुकेट करने के लिए। एक तो कुरान से भी कुर्बत हासिल होगी, प्लस ये कि जो आजकल के दौर के फितने हैं, जो मसाइल हैं किसी किस्म के, जैसे हमने पहले बात की थी कि पॉलिटिकल मसाइल हैं, इसके अलावा जो हमें बैरूनी मुख्तलिफ़ किस्म के नॉन मुस्लिम डिसबिलीवर्स के साथ मसाइल पेश आ रहे हैं। एक तो अंदरूनी जो मुल्क के अंदर अपने मसले होते हैं उसके बारे में भी लोगों को आगाही दी जा सकती है कि इस्लाम रूलर के अगेंस्ट बात करने के ऊपर क्या रूलिंग देता है। या जैसे ओवरऑल हम देखते हैं कि सोसाइटी में मुख्तलिफ फितने फैलते जा रहे हैं, बेहयाई फैलती जा रही है, बहुत सारी चीज़ें। तो उससे कुरान से रिलेटेड आयतों को कनेक्ट करके और एक पावरफुल मोटिवेशनल खुतबा तैयार करें और उसके अंदर कुरान की आयत लोगों को ईमान आप समझें बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करें। ठीक है। अब ये ना हो कि आपका टॉपिक जो है वो अलग चल रहा है और आयतें अलग चल रही हैं। इट शुड बी लाइक जैसे अच्छी सी एक आपने पूरा एक आपका होल पैकेज तैयार हो जिसके अंदर कुरान, उसकी तफसीर, जो आयत है उसकी तफसीर, और फिर मसले का हल भी बताएं। यानी मसला तो आपने डिस्कस कर लिया बट लोगों को क्या करना है, उनका अगला स्टेप क्या होगा। क्योंकि अक्सर मैं देखती हूँ कि इवन हम यूट्यूब पे भी अगर कोई चीज़ देख रहे होते हैं तो हम ये देखते हैं कि बहुत सारे इस्लामिक स्कॉलर्स या बहुत सारे लोग जो मोटिवेशनल स्पीकर्स प्लस इस्लामिक स्कॉलर तो मैं नहीं कहूँगी उनको, लेकिन वो बस बनते हैं कि वो इस्लामिक उनको बहुत नॉलेज है। लेकिन वो क्या करते हैं कि लोगों को जैसे दूध होता है ना, दूध को आप उबालते हैं और जब वो उबल के बिल्कुल ऊपर एज पे आ जाता है तो आप चूल्हा बंद कर देते हैं तो वो दूध सारा नीचे बैठ जाता है। सो वो लोगों के साथ ये वाली हरकत करते हैं कि वो उनको बड़ा पैशनेट करते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं और वो बेचारा दूध उबल के पतीली के कोने तक आ जाता है तो उसके बाद चूल्हा बंद हो जाता है। और लोग जो हैं वो जब बाहर जाते हैं या वीडियो बंद करते हैं तो उनको ये नहीं पता होता कि ठीक है अब हम उबल तो गए, हम तो बड़े तैयार हैं कुछ भी करने के लिए, लेकिन हमने करना क्या है। सो इमाम को चाहिए कि वो लोगों को सोल्यूशन भी दे। अगर वो किसी बारे में गाइड कर रहा है तो फिर वो उनको कहते हैं ना घर तक पहुंचा के आए, तो फिर गाइड उनको प्रॉपर करें। और ये इमाम या जो भी शख्स अगर कोई किसी को गाइड कर रहा है, लेक्चर दे रहा है, तो उसका ये फ़र्ज़ है कि वो लोगों को अगर एक मसला बता रहा है और मसले की आप समझें कि कॉम्प्लिकेशंस बता रहा है, उसकी इंटेंसिटी बता रहा है, तो फिर मसले का हल भी बताएं और इस्लामिक या शरीयत की लाइट में उसको मसले का हल बताएं ताकि लोगों को पता हो कि अब उनको करना क्या है। ठीक है। सो खुतबा शुड बी अ रिमाइंडर एंड इंस्पिरेशन, ये मैंने आपको बता दिया है। इस हदीस के अंदर और कोई इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। खुतबे के अंदर बेसिकली कुरान की आयत का इस्तेमाल करना मसनून है, आप समझें एक तरह से रिकमेंडेड है कि आप अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, ऑब्लिगेटरी नहीं है। कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि ये ऑब्लिगेटरी है, लेकिन अगर वो करना चाहें तो वो बिल्कुल कर सकते हैं। 375 नंबर हदीस हमारे पास अब आ गई है। ये है जी तारिक बिन शहाब रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुम्मे को बाजमात अदा करना हर मुस्लिम पर वाजिब है, मगर चार किस्म के लोग इससे मुस्तस्ना है। मुस्तस्ना का मतलब है एग्जम्प्टेड है। गुलाम, औरत, बच्चा और मरीज। ठीक है। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया है और साथ ये भी कहा है कि तारिक बराह रास्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से समान नहीं करता। तारिक की यही रिवायत हाकिम ने अबू मूसा के हवाले से जिक्र की है। यानी बेसिकली ये बता रहे हैं कि ये जो हमारे पास तारिक बिन जो हैं शहाब
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ان کی والی جو نریشن ہے، یعنی ورڈز یہی ہیں، ان کی جو نریشن اس میں تھوڑی سی ویکنیس ہے، لیکن یہ سیم نریشن ہمیں ملتی ہے حاکم کے اندر ابو موسیٰ سے، اور وہ نریشن ٹھیک ہے. تو یعنی ان اینی کیس یہ نریشن ہمیں اس میں جو ویکنیس ہے وہ صرف چین کے اندر ہے، بٹ ہمیں ایک اور چین کے اندر سیم نریشن مل جاتی ہے، تو نریشن ٹھیک ہے. یعنی آپ کی جو حدیث ہے یہ صحیح ہے، ٹھیک ہے حدیث. تو یہ بتا رہے ہیں کہ فرائیڈے پریئر یعنی جمعے کی جو نماز ہے وہ مردوں پہ، ہم نے کہا تھا کہ 4 طرح کی چیزیں جو ہیں وہ obligatory کرتی ہیں. ایک مرد ہو، دوسرا اڈلٹ ہو، تیسرا ریزیڈنٹ ہو، چوتھا سین ہو یعنی سینسز میں ہو. تو جیسے 4 چیزوں سے فرضیت ثابت ہو رہی تھی، اب 4 ہی طرح کے لوگ ہیں. ویسے تو 5 ہیں، نیکسٹ حدیث میں ایک اور آئے گا ہمارے پاس، لیکن 5 طرح کے یہ اس حدیث میں 4 مینشن ہیں. وہ لوگ جن کو ایگزمپشن ہے، ان کے اوپر جمعے کی جو نماز ہے وہ فرض نہیں ہے. ان کے لیے جمعے کی نماز اگر وہ کرنا چاہیں تو آپشنل ہے، اٹینڈ کرنا چاہیں تو کر لیں، نہیں کرنا چاہتے تو ان کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے. اس میں سے ایک جو پہلا ہے وہ غلام ہے. اچھا، غلام کیونکہ obviously ہمارے پاس اب نہیں ہوتے، پرانے زمانے میں ہوتے تھے، لیکن غلام کے لیے ایگزمپٹڈ اس لیے جمعہ کیونکہ حالانکہ غلام بھی مرد ہے. تو اگر ہم غلام کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو ہم جو میں نے آپ کو 4 شرطیں بتائی ہیں، مرد، اڈلٹ اور ریزیڈنٹ اور سین، اس میں آپ 5ویں شرط بھی ایڈ کریں گے کہ وہ آزاد ہو. ٹھیک ہے. تو کیونکہ اب وہ غلام والا ہمارے پاس ہے نہیں، اس لیے میں نے وہ 5ویں شرط نکال دی تھی. لیکن غلام کو اس لیے ایگزمپشن ہے کیونکہ غلام obviously وہ اپنے جو آقا ہے، جو ماسٹر ہوتا تھا، غلام جس کے پاس ہوتا تھا، اس کے اوبیڈینس کے حساب سے اس نے چلنا ہوتا تھا. لہٰذا اگر وہ جمعے کی نماز کے لیے 1 گھنٹہ آف کرے گا غلام، تو اس کے حساب سے جو ماسٹر ہے وہ اس سے ایکسٹرا کام کروائے گا. تو ماسٹر کے لیے بھی مشکل تھا اس زمانے میں کہ وہ 1 گھنٹے یا آدھے گھنٹے کی آف دے، اور غلام جو ہے وہ ماسٹر کی پرمیشن کے بغیر نہیں چل سکتا تھا. تو لہٰذا غلاموں کو اس زمانے میں، جو کہ آج کے زمانے میں اوبیسلی سلیوری والی چیز نہیں ہے، لیکن اس زمانے میں کیونکہ یہ ہوتا تھا غلام، تو لہٰذا ان کو ایگزمپشن ہے. اسی طرح عورت کو اس لیے ایگزمپشن ہے کیونکہ عورت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ بہترین نماز عورت کے لیے اس کے گھر میں ہے. سو لہٰذا عورتیں اگر جانا چاہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے اوپر بھی پھر اب اگر کرنٹ زمانے میں ہم دیکھیں تو عورتیں مسئلہ یہ ہے کہ وہ جس حالت میں نماز پڑھنے جاتی ہیں مسجدوں میں، وہ بھی ہم نے دیکھی ہے، اسپیشلی باہر کے کنٹریز میں اگر آپ دیکھیں، یو کے، یو ایس وغیرہ میں، جو اسلامک سینٹرز کے اندر جب عید کی نمازیں ہوتی ہیں تو وہ خواتین جو ہیں وہ پوری اپنے پیک پہ تیاریاں کر کے اپنی جو زینت ہے، زیبائش ہے، اس کو دکھا رہی ہوتی ہیں، اور پھر بس وہ اندر انٹر ہونے سے پہلے اپنے سروں پہ حجاب کر لیتی ہیں، یا وہ کوئی نماز کی چادر اوپر سے پہن لیتی ہیں. تو ایسی جو حلیے میں گھر سے باہر جانا، یہ بیسیکلی فتنے کو کال آؤٹ کرنا ہے. اور پرفیوم لگا کے خواتین چلی جاتی ہیں، تو اس قسم کے جو سچویشنز ہیں وہ پھر مردوں کے لیے بڑی فتنہ بن جاتی ہیں ایسی خواتین. کیونکہ اگر کوئی فیمیل پرفیوم لگا کے مسجد میں چلی گئی ہے، کیونکہ آلریڈی عورتوں کو اس قسم کا پرفیوم لگانا منع ہے کہ اس کو مرد اسمیل کر سکیں. اپنی پرسنل گرومنگ کے لیے اگر وہ تھوڑا بہت ڈیوڈرنٹ وغیرہ لگا کے باہر جانا چاہتی ہے تو کر سکتی ہے، لیکن اس کی پرفیوم کی اسمیل نامحرم تک نہیں پہنچنی چاہیے. سو اس کیس میں عورت کو ایگزمپشن اس لیے کیونکہ عورت جو ہے وہ اس کے لیے گھر کی نماز بہتر ہے. اور مے بی وہ یہ نہ ہو کہ وہ عورت باہر جائے تو وہ دوسروں کے لیے فتنہ بن جائے، یعنی اپنے لیے تو وہ چلے نیکیاں کمانے جا رہی ہے، لیکن وہ دوسروں کے لیے آزمائش نہ بن جائے. لہٰذا عورت کے لیے یہ آپشنل ہے. ایک اور بھی اس میں پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ یوزلی مرد، کیونکہ مردوں کے لیے obligatory جمعہ، تو جب مرد مسجد میں ہوں گے اور سارے مرد جو ہیں وہ جو گھر کے ایون جو اسٹوڈنٹس وغیرہ بھی ہوتے ہیں بیٹے گھروں میں یا بھائی، وہ بھی جب چلے جائیں گے نماز پڑھنے، تو پیچھے جو چھوٹے بچے ہیں ان کو کون دیکھے گا؟ تو ان کو دیکھنے کے لیے obviously عورتیں ہوتی ہیں. سو یہ بھی ایک فیکٹر اسکالرس کہتے ہیں کہ اس لیے عورتوں کے لیے ایگزمپٹڈ ہے، اور مشقت نہ ہو عورتوں کے لیے کسی قسم کی، اس لیے اسلام نے عورت کو بڑا ایک پرنسس والا اسٹیٹس دیا ہے. اور اسی لیے عورتوں کے لیے جمعے کی جو نماز ہے، یا ایون نارمل ڈیلی 5 پریئر بھی جماعت کے ساتھ اس کی فرضیت نہیں ہے. ٹھیک ہے. تھرڈ اس میں ہے بچہ. بچے کا ہمیں پتہ ہے کہ بچے کے لیے جو ہے وہ 7 ایئرس پہ اس کو کہا گیا ہے کہ نماز سکھائیں، اور 10 ایئرس کے اوپر کہا گیا ہے کہ پھر اس کو پنش کریں اگر وہ نماز نہیں پڑھتا. یعنی 7 پہ آپ سکھا کے اور اس کو آپ سمجھیں رغبت دیں نماز کی. سو لہٰذا اگر 4 سال کا بچہ ہے، 5 سال کا بچہ ہے، تو وہ پاسبلی اس کو کیا سمجھ آئے گی کہ وہ مسجد میں جا کے کیا کر رہا ہے، اور مے بی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ نمازیوں کو تنگ کرے. لیکن اگر آپ کا بچہ تمیز آ رہا ہے تو پھر آپ اس کو لے جائیں، لیکن اگر بدتمیز ہے تو پھر اس کو گھر پہ ہی رکھیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ باقیوں کی نماز خراب کرے گا، اور باقیوں کے لیے وہی جو ہم نے خاتون کی بات کی تھی کہ وہ سورس آف فتنہ بنے گا. سو بچے کو ٹرین کریں، اس کو سمجھائیں، اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ مسجد جا رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جگہ ہے، یہاں پر تمیز سے رہنا ہے، دوسروں کو تنگ نہیں کرنا،
اور کوئی چیز خراب نہیں کرنی، اس قسم کی چیزیں پھر بچوں کو آہستہ آہستہ سکھائی جاتی ہیں، تو بچہ جو ہے وہ بھی آبویسلی اس لسٹ سے باہر ہے جس کے اوپر obligation ہو جمعے کی نماز کی۔ اور سکھ کے اندر آٹومیٹکلی اللہ تعالیٰ آسانی کرتا ہے بیماروں کے لیے۔ ہمیں پتہ ہے کہ بیماری کے اندر، اچھا سوری نیکسٹ سلائڈ تھی، میں آپ کو ویسے ہی بتائی جا رہی تھی۔ سو سکھ جو ہے اس کے اندر بھی یہی چیز ہے کہ جو بیمار ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی کرتا ہے، اسپیشلی اگر کوئی بیڈ ریڈن ہے اس کے کیس میں وہ ایگزمپٹڈ ہے جمعہ پڑھنے سے۔ پلس یہ کہ بہت ساری بیماریاں ایسی بھی ہوتی ہیں جو کہ جیسے خدا نخواستہ کوئی بیمار ہے اور وہ مسجد میں چلا گیا، اب خدا نخواستہ اگر وہ نماز کے بیچ میں بے ہوش ہو کے گر گیا ہے تو باقی نمازیوں کے لیے بھی وہ مشکل ہو جائے گی اس کو ہینڈل کرنا۔ تو ایسے کیس میں پھر سکھ جو پرسن ہے اس کے لیے ایگزمپشن ہے۔ لیکن اب اس کے اندر آپ کو ہلکا سا اگر بخار ہے یا ہلکا سا فلو ہے، یہ وہ سکنس میں نہیں آتا، یعنی اگر آپ باقی اپنے آفس جا رہے ہیں اور باقی سارے کام کر رہے ہیں لیکن آپ نماز کے ٹائم پہ کہہ رہے ہیں کہ جی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو یہ ایگزمپشن نہیں ہے اور ایسا شخص سنفل ہوگا۔ ٹھیک ہے، اوپر والا میں نے آپ کو بتا دیا پوائنٹ، سلیو والا، وومن والا، ینگ چائلڈ والا بھی بتا دیا اور سک پرسن والا بھی۔ اس کے علاوہ ایمرجنسیز، اگر کوئی خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے، کسی گھر والے کی کوئی مسئلہ ہو جائے، کوئی ایمرجنسی ہو جائے کسی قسم کی، تو اس کیس میں پھر ایگزمپشن ہے، کیونکہ اوبیسلی اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید جانتا ہے۔ اور اگر کوئی ایمرجنسی کی وجہ سے نہیں پڑھ سکا تو پھر وہ ظہر پڑے گا، وہ جمعہ اس کا چھوٹ جائے گا لیکن وہ ظہر پڑے گا۔ لاسٹ جو پوائنٹ ہے وہ یہ کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ 4 نہیں، یہ 5 لوگ ہیں جو ایگزمپٹڈ ہیں، تو جو پانچواں ہے وہ اگلی حدیث میں ہم پڑھ لیتے ہیں۔ 376 نمبر حدیث ہمارے پاس ہے، ابن عمر، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اور یہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مسافر پر جمعہ نہیں ہے۔ طبرانی نے اسے ضعیف سند سے روایت کیا گیا ہے۔ اچھا یہ ضعیف سند ہے لیکن یہ رول جو ہے وہ ہمیں اس حدیث کا صحیح، اور وہ رول کیسے صحیح ہے، کیونکہ ہمیں سیرت کی، جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت اور سیرت کی کتابیں پڑھتے ہیں یا ویسے جو مختلف صحابہ نے ایکسپلین کی ہیں نریشنز، اس کے اندر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب ٹریول کرتے تھے تو وہ ہر ٹریولنگ کے اندر جمعے کی نماز نہیں پڑھتے تھے، کہیں کہیں پر وہ ظہر بھی پڑھتے تھے۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو جمعہ ہے، یعنی یہ جو حدیث ہے، اس کا ہمیں بیک گراؤنڈ ایویڈنس جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف سے مل جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر جرنی کے اوپر جمعہ نہیں پڑھتے تھے، کبھی پڑھتے تھے کبھی نہیں پڑھتے تھے۔ سو لہٰذا جمعے کی جو نماز ہے وہ obligatory نہیں ہے ٹریولر کے اوپر، اور ٹریولر بائی ڈیفینیشن آپ کو یاد ہے جو مسافر کی نماز میں نے آپ کو پڑھا دیا تھا کہ جو بائی عرف یعنی بائی ڈیفینیشن ٹریولر ہو، جو مسافر ہو، یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ساتھ والے شہر جانا ہے اور جا کے اور 2 گھنٹے میں واپس آ جانا ہے تو آپ مسافر نہیں ہیں۔ مسافر جو ہے وہ بائی ڈیفینیشن وہ ہوگا جو سوٹ کیس لے کر اپنا سامان پیک کر کے گھر والوں کو خدافظ کر کے، اور جس کو لوگ سفر کہتے ہیں، ایکچولی سفر کہتے ہیں، یہ وہ ہوگا کمیوٹنگ، جو ایک شہر سے دوسرے شہر لوگ پڑھنے کے لیے روزانہ آتے جاتے ہیں، آفس کے لیے روزانہ آتے جاتے ہیں، وہ سفر نہیں کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، سو یہ پہلی چیز ہوگی کہ ٹریولر جو ہے وہ آپ کو ڈیفینیشن سے پتا ہے، میں نے آپ کو پڑھا دیا ہے۔ یا آسان الفاظ میں جب آپ نماز چھوٹی کر سکتے ہیں، یعنی شارٹن کر سکتے ہیں اپنی پریئر، تو یہ اسی والے ٹریولر کی بات ہو رہی ہے کہ اس کے اوپر جمعہ فرض نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی جمعہ پڑھنا چاہے، یعنی آپ کسی شہر گئے ہیں، آپ کسی بزنس کے کام سے میٹنگز کے لیے گئے ہیں 2 3 دن 4 دن 5 دن کے لیے، اور وہاں پر جمعے کی مسجد جو ہے وہ آپ کے اپارٹمنٹ کے ساتھ یا آفس کے ساتھ ہے، تو آپ وہاں جا کے جمعہ پڑھنا چاہیں تو مرد حضرات کے لیے بات ہو رہی ہے، تو وہ جمعہ پڑھ سکتے ہیں وہاں جا کے۔ لیکن اس میں اب خیال یہ رکھنا ہے کہ کیونکہ وہ جو امام صاحب ہیں وہ ریزیڈنٹ ہوں گے، وہ مقیم ہوں گے اس شہر کے، تو اگر آپ مسافر ہیں اور آپ مسجد میں جا کے جو ریزیڈنٹ امام ہے، مقیم امام، اس کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، تو پھر آپ نماز شارٹ نہیں کریں گے، آپ نماز پوری پڑھیں گے۔ یعنی یہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ جو امام صاحب ہیں وہ 4 رکعت پڑھا رہے ہیں ظہر کی، اور سوری 2 رکعت پڑھا رہے ہیں جمعے کی، اور آپ کہیں کہ مطلب 2 رکعت سے چھوٹا اور کیا ہوگا۔ ٹھیک ہے، سو یہ تو جمعے کی بات ہو رہی ہے، لیکن اگر ویسے بھی اگر آپ کو یہ نماز جو رینڈم آپ کی فجر ظہر عصر مغرب والی جو نمازیں ڈیلی والی، وہ بھی اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کو شارٹ نہیں کریں گے، آپ اس کو نماز جتنا امام پڑھ رہا ہے اسی طرح ریزیڈنٹ امام کے پیچھے پوری نماز پڑھیں گے۔ ایک اور چیز آپ نے یاد یہ رکھنی ہے کہ کیونکہ جمعہ جو ہے وہ ظہر کا ریپلیسمنٹ نہیں ہے، یہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ یہ دونوں نمازیں آلدو کے ٹائمنگ ان کی سیم ہے، لیکن یہ سبسٹیٹیوٹ اس طرح نہیں ہے کیونکہ ان کے اپنے اپنے سیٹ آف رولز ہیں۔ تو جمعے کو آپ عصر کے ساتھ کمبائن نہیں کر سکتے، مطلب آپ یہ سوچیں کہ اچھا میں ٹریولر ہوں اور میں 1 ہفتے کے لیے اپنے شہر سے دوسرے شہر آیا ہوں تو میں یہاں کمبائن کر لوں، تو کمبائننگ جو ظہر کی ہے وہ عصر کے ساتھ پروون ہے، لیکن جمعے کو آپ عصر کے ساتھ کمبائن نہیں کر سکتے، عصر جو ہے وہ اس کیس میں آپ اپنے ٹائم پہ پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے، سو 376 نمبر حدیث کے اندر ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ جو ٹریولر ہے، یعنی اگر آپ
بائی عرف ٹریولر ہیں تو پھر آپ اپنی جو مرد حضرات کی بات ہو رہی ہے ان کے لیے جمعہ obligatory نہیں ہے، وہ جمعہ اسکپ کر سکتے ہیں اور اس کی جگہ وہ ظہر پڑھ سکتے ہیں. اور اگر وہ ظہر پڑھیں گے تو پھر ظہر کے وہ دو فرض پڑھیں گے، کیونکہ نماز چھوٹی وہ کر سکتے ہیں، لیکن کیونکہ جمعہ ہے اور جمعے میں دو سے زیادہ چھوٹی کیا ہوگی، دو آلریڈی دو فرض ہی ہیں، تو اس کیس میں وہ اگر چاہیں تو وہ مسجد جا کے امام کے پیچھے جمعہ پڑھ سکتے ہیں. 377 نمبر حدیث ہمارے پاس ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر کھڑے ہو جاتے تو ہم اپنے رخ آپ کی طرف موڑ لیتے. اسے ترمذی نے ضعیف سند سے روایت کیا ہے اور اس کے شاہد ابن خزیمہ میں موجود ہے. چھوٹی سی حدیث ہے، جسٹ یہ کہ رولنگ ہمیں سپورٹیو ملتی ہے، اور سپورٹنگ ایویڈنس ہمارے پاس ابن خزیمہ والی جو انہوں نے بات کی ہے اس میں ہے. اب بات یہ سمجھانے کی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو جیسے لیکچر ہوتا ہے، لیکچر کے اندر ٹیچر اور جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ فیسنگ ایچ ادر ہوتے ہیں. سو سملرلی جو خطبہ ہے اس میں یہ نہ ہو کہ امام کا منہ قبلے کی طرف ہے اور امام کی کمر جو ہے وہ لوگوں کی طرف ہے. تو یہ جو ہے وہ خطبے کے ایٹیکیٹس میں نہیں ہے. خطبہ جب آپ امام دے رہا ہے تو جو فالوورز ہیں وہ ان کا چہرہ امام کی طرف ہونا چاہیے، یعنی آمنے سامنے ہونے چاہیے، تاکہ امام جو بھی بات کر رہا ہے اس کے ایکسپریشن، اس کی باڈی لینگویج، آپ جیسے کوئی لیکچر ہوتا ہے اس کے اندر ایکسپریشن اور باڈی لینگویج بڑی انپورٹنٹ ہوتی ہے. جو سامنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ اگر ان کو آپ جوش دلا رہے ہیں یا ان کو آپ کسی چیز کے اوپر آپ سمجھیں کہ ان کی جو فیلنگز ہیں وہ اگر آپ اجاگر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں جو خطیب ہے جو ایڈریس کر رہا ہے اس کے ایکسپریشن اور اس کی باڈی لینگویج بہت رول پلے کرتی ہے. سو لہٰذا اس حدیث کے اندر بیسیکلی یہی چیز پتہ چل رہی ہے کہ اس میں جو دونوں پارٹیز ہیں، یعنی جو خطیب ہے، خطاب کرنے والا، اور جو جس سے خطاب کیا جا رہا ہے، وہ فیسنگ ایچ ادر ہونے چاہیے، تاکہ وہ ایز اے لیکچر یا ایز اے جیسے کلاس یا کوئی جیسے آپ پڑھا رہے ہوتے ہیں کسی کو کوئی چیز، اس طرح کی فیلنگ آئے اور لوگ اچھے سے چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں. پلس یہ کہ اگر کسی کو کوئی لفظ نہیں بھی سمجھ آ رہا آپ کا تو ایٹ لیسٹ وہ جب کہتے ہیں نا کہ جب آپ کا چہرہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کی لپس کو ریڈ کر لیتے ہیں، تو اس طرح وہ امام کی جو بات ہے وہ بہتر طریقے سے سمجھ آئے گی. سو ایک دوسرے کو فیس کرنا ضروری ہے، اور اس کے بعد پھر obviously جب جماعت کھڑی ہوگی تو پھر تو امام نے فیس قبلے کی طرف کرنا ہی ہے. لاسٹ حدیث ہمارے پاس اس چیپٹر کی ہے 378، جو کہ ہے جی ہمارے پاس حکم بن حزن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعے میں حاضر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لاٹھی یا کمان کا سہارا لے کر کھڑے ہوئے تھے. ابو داؤد کی یہ حدیث ہے. اور اس سے ہمیں چھوٹی سی رولنگ جو ملتی ہے وہ یہ کہ امام جب کھڑے ہو کے خطبہ دے رہا ہے تو وہ اپنے آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے کسی چیز کو پکڑ سکتا ہے. اگر سٹک ہے، واکنگ سٹک جیسے ہوتی ہے اس ٹائپ کی سٹک بھی لے سکتا ہے. اس کے علاوہ کوئی جیسے جو اگر کوئی ڈیسک ہے یا کوئی روسٹم ہے یا کوئی پلپٹ کی جو ممبر ہے اس کا کوئی کونا ہے اس کو پکڑ کے بھی وہ کھڑا ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی کرسی ہے اس جگہ پہ تو اس کی بیک کو پکڑ کے کھڑا ہو سکتا ہے. اور مقصد اس کا کیا ہے کہ امام کمفرٹیبل ہو، کیونکہ obviously اس نے خطبہ دینا ہے، تو بجائے اس کے کہ وہ ادھر ادھر گھومتا رہے. جیسے جیسے اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ جو اسٹیج ہوتا ہے اس کے اوپر اگر کوئی لیکچر ہو رہا ہوتا ہے تو بہت سارے جو اسپیکرز ہیں وہ اسٹیج پہ رائٹ ٹو لیفٹ اور لیفٹ ٹو رائٹ موو کرتے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ فوکس خراب ہوتا ہے. پلس یہ کہ بہت دفعہ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ امام کھڑے کھڑے تھک جاتا ہے، تو بجائے اس کے کہ وہ بیچارہ تھوڑا انکمفرٹیبل فیل کرے، لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اسٹک پکڑ کے کھڑے ہوتے تھے. اور اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر وہ کوئی چیز پکڑ کے اگر نہیں کرنا چاہتا تو نو پرابلم، مطلب اگر وہ ینگ ہے اور وہ انرجیٹک ہے، اس کو کوئی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ ویسے بھی کھڑے ہو کے کر سکتا ہے جو خطبہ ہے. لیکن یہ کہ اگر وہ کسی چیز کا سہارا لینا چاہے یا تھوڑا سا ٹیک لگا کے کھڑا ہونا چاہے کسی چیز سے تو وہ پرمیسیبل ہے. سو یہ اس سے ہمیں اس حدیث سے یہ رولنگ ملتی ہے. اور الحمدللہ یہ ہمارا لاسٹ حدیث تھی. یہ والا چیپٹر آج ہمارا وائنڈ اپ ہو گیا ہے. کل ہم انشاءاللہ جو صلاۃ الخوف ہے وہ پڑھیں گے، وہ شروع کریں گے، اور کل ہی وہ چیپٹر ہمارا ختم ہو جائے گا، کیونکہ اس کے اندر ہمارے پاس 5 تقریباً حدیثیں ہیں، 5 یا 6 حدیثیں ہیں. اور حدیثیں بہت سمپل ہیں. ایک دفعہ انیشیلی میں آپ کو بیسک جو طریقہ ہے نماز کا وہ سمجھا دوں گی، تو اس کے بعد حدیثیں آپ سمجھیں کہ وہ 5 منٹ کے اندر ساری حدیثیں اس طرح ہو جائیں گی. سو کل انشاءاللہ ملتے ہیں. آج اس کو ریوائز کر لیجئے گا اور جو پڑھا ہے وہ آگے سیکھیں، لوگوں کو بتائیں. جمعہ obviously لیڈیز بہت زیادہ نہیں پڑھتی ہیں، تو اس لیے اپنے گھر کے جو مرد حضرات ہیں ان کو ضرور بتائیں، جو بھی چیزیں ہیں، فادر کو، بیٹے کو، بھائی کو، ان کو بتائیے. دادا اگر نانا آپ کے ہیں ان کو بھی بتائیے، کیونکہ کبھی کبھی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو نسل در نسل مسنگ ہوتی ہیں نالج میں سے. پیس آف ایک جیسے جکسو پزل ہوتی ہے تو چھوٹا سا کوئی پیس مسنگ ہوتا ہے. سو آپ اگر وہ پیس فٹ ان کر دیں گے اپنی نالج سے، اپنے پڑھنے سے، اور آگے سے آگے نسلیں اس کو فالو کریں گی، تو آپ
और मेरे मरने के बाद भी हमें इन चीज़ों का सदका जारिया मिलता रहेगा। यानी कोई अच्छी प्रैक्टिस, अगर कोई सुन्नत थी, बेशक फ़र्ज़ की चीज़ें चलें, जो गलत कर रहा है वो भी आप बताएं अगर कोई कर रहा है, लेकिन अगर सुन्नत की चीज़ भी आप इंट्रोड्यूस कर देंगे फैमिली में, और सुन्नत की चीज़ आगे से आगे आने वाली नस्लों में वो चलती रहेगी, तो जब तक वो सुन्नत कोई फॉलो करता रहेगा हमारी कब्रों के अंदर, हमें उसका सवाब पहुंचता रहेगा। तो सदका जारिया के तौर पे जो पढ़ा है उसको आगे पहुंचाएं लोगों तक। कल इंशाल्लाह हम फिर इसी टाइम पे दोबारा क्लास करेंगे। जज़ाकल्लाह खैर फॉर अटेंडिंग। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।